बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर सैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान 21 घंटे मुज़ाकरात जारी रहे लेकिन कोई डील नहीं हो सकी। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं कि ईरान ने अमेरिकी शराइत कबूल करने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से ईरान के साथ किसी हतमी मुआहदे तक ना पहुंच सके। दूसरी जानिब ईरान कहता है कि दोनों फरीक कुछ मामलात पर इत्तफाक कर चुके हैं, लेकिन 2 से 3 अहम इश्यूज थे जिसके सबब डील ना हो सकी। पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तान अपनी कोशिशें जारी रखेगा। इसका मतलब यह है कि मुज़ाकरात हतमी तौर पर ख़त्म नहीं हुए। अमरीकी सदर डील की ऑफ़र करके गए और कहा कि ईरानियों पर यह बात मुनहसर है, वो इसे एक्सेप्ट करते हैं या नहीं। ईरान की जानिब से कहा गया है कि सिफारतकारी जारी रहेगी, लेकिन इस सारे मामले में क्या आबनाए हुरमज़ खुलेगी, सीज़ फायर जारी रहेगा या नहीं। 15 दिन की विंडो जो है वो बहुत एक छोटी विंडो है, क्या उसको एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं, ये तमाम चीज़ें आज हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान का रोल जो है पीस निगोशिएटर के तौर पर पूरी दुनिया इसको तस्लीम करी और पाकिस्तान की कामयाबी बहुत बड़ी है। उसकी वजह यह है कि अमूमी तौर पर मुआहदे एक दिन में नहीं होते। हम अगर देखें 1979 से लेकर अमेरिका और ईरान के दरमियान जो तनाज़ात चल रहे हैं वो ओवर द नाइट ख़त्म नहीं हो सकते। पाकिस्तान ने अपनी पूरी कोशिश की, इन दोनों फरीकैन को बिठाए और इनकी आपस में डायरेक्ट टॉक्स कराए। पाकिस्तान उसमें कामयाब हो गया। पाकिस्तान ने इन दोनों को बुलाया और दोनों को मेज़ पे बिठाया। पाकिस्तान इस पर भी कामयाब हो गया। कोई डील हुई या नहीं, इसके नताइज से बरक्स पाकिस्तान की कामयाबी का मोतरफ इस टाइम पूरी दुनिया हो रही है। इस पर भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अक़वामी मुत्तहिदा के साबिक मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब ने। बहुत शुक्रिया मुनीर साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आई एम श्योर कि आप फॉलो कर रहे होंगे जो कुछ पाकिस्तान के अंदर डेवलपमेंट हुई है। इंटरनेशनल बहुत बड़ा आप ये कह सकते हैं इवेंट जिसको पूरी दुनिया फॉलो कर रही थी, इस्लामाबाद के अंदर हुआ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली किसी डील पर नहीं पहुंच सके। आपने प्रेडिक्शन भी की थी कि ये ऐसा नहीं होगा कि एक दिन में सारी चीज़ें तय हो जाएं, और वही हुआ। अभी भी देयर इज रूम फॉर द निगोशिएशन। आपकी क्या टेक है इस पे? ये आपने जैसे मेंशन किया है, एक देखें, एक सिटिंग में तो मुआहदा नहीं हो सकता है, नामुमकिन है इतनी बड़ी और कॉम्प्लेक्स निगोशिएशन में। सवालात तो बहुत सारे खड़े हो गए हैं इस जंग के बाद में, तो इसमें ज़्यादा और मुज़ाकरात की ज़रूरत होगी। निगोशिएशंस जारी रहनी चाहिए और फिर नतीजा कुछ निकल सकता है। पहली सिटिंग में तो दोनों तरफ अपनी मैक्सिमल पोजीशन पेश करते हैं, तो उस वक्त यानी एक दिन में या 2 दिन में मुआहदा करवाना मुश्किल काम है। आप क्या समझते हैं अवाम? अब ये देख, चूंकि 15 दिन का वो था, गैप था, और 15 दिन में कहा गया था कि सीज फायर आप जारी रखेंगे। क्या ये सीज फायर ख़त्म हो जाएगी या नहीं होगी? आपकी क्या इसमें राय है? जी, मेरे ख्याल में जो कोशिश, हमारी कोशिश और दूसरे जो ममालिक हैं जो हमें सपोर्ट कर रहे हैं इस प्रोसेस में, तुर्की है, इजिप्ट है, चीन है, इन सब की कोशिश यही होनी चाहिए कि ये मुज़ाकरात जारी रहें, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन के थ्रू जैसे भी हो, ये मुज़ाकरात जारी रहें। जो सीज़ फायर है उसको एक्सटेंड करवाया जाए, वो 40-50 दिन एटलीस्ट उसको एक्सटेंड कराया जाए, और फिर ये आपस में एक्सचेंजेस जारी रहें। और अगर नज़र आता है पार्टीज़ को कि अब कोई मौका है मसलों को हल करने का, तो फिर रिकन्वीन हो सकती है मीटिंग और फिर कुछ मुआहदा निकल सकता है, या एटलीस्ट कोई पार्शियल मुआहदा निकल सकता है। तो इसको यानी कि एक पेशेंस के साथ हमने इसको परसू करना है। ये यानी डिप्लोमेसी में जादूगिरी तो नहीं होती है, उसमें मुनीर साहब, इस पेशेंस के साथ इसको करने में 2 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि जो टाइम फ्रेम है वो बहुत कम है, 15 दिन है, और फिर दूसरा अनप्रिडिक्टेबिलिटी ऑफ द अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब, जिनके बारे में खसूसी तौर पे ये कहा जाता है कि वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, और फिर आपने फ्रस्ट्रेशन में उनकी ट्वीट्स भी देखी हैं। तो आप क्या समझते हैं, हु विल ब्लिंक फर्स्ट? इसमें तो हमने देखा कि 40 दिन की जंग में अमेरिका इज़ द वन हु वांट्स निगोशिएशन। वो ईरान को टेबल पे लाना चाहता था, 48 घंटे की डेडलाइन दी थी। अब ये जब टेबल पे आ गए तो आप क्या समझते हैं,
ایرانی بھی بہت ٹف نیگوشیٹرز ہیں. یہ ٹف نیگوشیٹرز تو بہت ہیں. ایک طرف سب میں بڑی طاقت ہے دنیا کی، اور دوسری طرف ایران ہے جس نے لڑ کے دکھا دیا ہے کہ ہم سہ سکتے ہیں. تو ٹف پوزیشن تو دونوں کی ہیں. اب ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ مذاکرات جاری رہیں، کیونکہ اگر واپس جنگ شروع ہو جاتی ہے تو پوری دنیا کے لیے اس میں نقصان ہے. ایران کے لیے نقصان ہے، پورے خطے کے لیے نقصان ہے، پاکستان کے لیے نقصان ہے، امریکہ کے لیے نقصان ہے. تو یہ جنگ کو تو ہم نے واپس یہ شروع نہیں ہونی چاہیے. ہماری کوشش اب یہی ہونی چاہیے مذاکرات جاری رہیں، جو بھی موڈیلٹی جو بھی ہو، ڈائریکٹ ہو انڈائریکٹ ہو، جو ایکسچینج آف میسیجز ہوں، ایکسچینج آف انفارمیشن ہو، تو مذاکرات جاری رہنی چاہیے. اور یہ جو سیز فائر ہے اس کو ہم نے ایکسٹینڈ کروانا ہے. اب یہ 40-50 دن ضرور لینی ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں یہ کیونکہ سیز فائر ایکسٹینڈ ہو جائے گی، یا آپ کا یہ چونکہ ایک وسیع تجربہ ہے آپ کا سفارت کاری میں، تو دونوں سائڈ سے اس کی ایکسیپٹیبلٹی ہوگی کہ یہ ایکسٹینڈ کر دیں؟ دیکھیں یہ میں نے سوال آپ سے اس وجہ سے کیا ہے کیونکہ جو نیتن یاہو ہیں ان کی جانب سے یہ پیس ٹاکس ہو رہی تھی، تو اس کے دوران کہا گیا کہ ہم یہ جنگ جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے، نیتن یاہو تو اپنی طرف سے تو وہ تو چاہتا ہے کہ جنگ ہو، اور یعنی جنگ شروع بھی اسی نے کروائی ہے. تو اب کیونکہ امریکہ نے ڈیلیگیشن اتنا بڑا وزندار ڈیلیگیشن بھیجا، ایرانیوں نے بھی بہت اہم ڈیلیگیشن یہاں بھیجا، اس سے نظر آتا ہے کہ دونوں طرف چاہتے ہیں کہ کوئی معاہدہ ہو جائے. اب کیونکہ وہ چاہتے ہیں تو ان کو یہی ہم نے کہنا ہے کہ جی پھر آپ سیز فائر ایکسٹینڈ کروائیں. جو نیتن یاہو صاحب لیبنان میں کر رہے ہیں اس کو روکیں. ہرمز کے اوپر کچھ نہ کچھ انٹرم کوئی پروویژنل سلوشن نکالیں، اور پھر یہ مذاکرات کو جاری رکھیں، اور ایک معاہدہ پھر اطمینان سے نیگوشیٹ کر کے اور ایک معاہدہ ہو جائے جو ڈیوریبل ہوگا، جو سب انٹرنیشنل کمیونٹی کو منظور ہوگا، پارٹیز کو منظور ہوگا. تو اس میں ٹائم لگتا ہے، تو ہم نے ٹائم بائی کرنا ہے. یہاں سے آگے جنگ امریکہ کے لیے کتنی نقصان دہ ہے؟ آلریڈی 40 دن کی جنگ میں ان کے بلینز آف ڈالر جو ہے وہ خرچ ہوئے ہیں. امریکہ کی عوام جو ہے وہ کہہ رہی ہے اسرائیل فرسٹ نہیں، امریکن فرسٹ پالیسی. تو یہاں سے آگے جنگ کتنا اسٹریٹجک نقصان ہوگا امریکہ اگر اسے کنٹینیو کرتا ہے؟ یہ دیکھیں امریکہ پہ تو نقصان ہوگا، ضرور ہوگا. انٹرنیشنل جو اکانومی ہے اس پہ نقصان ہوگا، پر آخر جا کر امریکن تو نہیں مر رہے ہیں نا. جو لوگ مریں گے اس میں وہ ہیں ایرانی یا خلیج کے ممالک. ہم نے دونوں طرف دیکھنا ہے. یہ ایران لڑتے جاتا ہے، ان کے اوپر حملے ہوں گے، ان کی انفراسٹرکچر ڈسٹروائے ہوگا، وہ پھر جوابی حملے کریں گے، اور اس میں خلیج میں نقصان ہوگا، سب کا نقصان ہوگا. تو امریکہ یا ایران دونوں کی انٹرسٹ میں ہے کہ یہ جنگ بند ہو جائے اور کوئی معاہدہ ڈھونڈا جائے. اس سارے میں ایک اور چیز جو ہے آبنائے ہرمز کا بار بار ذکر ہو رہا ہے، کوئی باہر چیز نہیں ہے یہ آبنائے ہرمز کے حوالے سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہوگا جس پہ ڈیفرنس ابھی تک موجود ہے، اور کیا یورینیم انریچمنٹ اور آبنائے ہرمز پہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو پائے گی؟ جی یہ تو بہت یعنی کہ اہم سوال ہیں. اسی کے اوپر تو سب یہ نیگوسیشنز ختم ہوں گی. ہرمز کو کھولنا ضروری ہے پوری دنیا کے لیے، جو خلیج کے ممالک ہیں ان کے لیے، ایران کے لیے، سب کے لیے ضروری ہے کہ ہرمز کھل جائے، کیونکہ انٹرنیشنل اکانومی پہ جو ایفیکٹ ہو رہا ہے. اب اس کا کیا طریقہ ہو سکتا ہے، اس پہ کیا ارینجمنٹ ہو سکتی ہے. ایران نے کہا کہ ہمارے کوآرڈینیشن کے تھرو ہوگا. اب وہ تو مانا گیا تھا سیز فائر میں کہ سیز فائر ہوگا، اس کے بعد میں ہرمز کو کھولیں گے، اور پھر ایران الاؤ کرے گا پیسج ان کوآرڈینیشن ود سیکورٹی فورسز. تو وہ تو مانا گیا ہے، تو ہوپ فلی وہ امپلیمنٹ ہوگا. پر اب اگر اس وقت تو
اس کے اوپر کوئی اختلاف ہوتا ہے تو پھر پورا سیز فائر کولیپس ہو جائے گا. تو ہم نے یہی دیکھنا ہے کہ پہلے تو سیز فائر کو کنسالیڈیٹ کریں اور سیز فائر کو امپلیمنٹ کروائیں صحیح طرح سے, اس کو ایکسٹینڈ کروائیں اور یہ مذاکرات کو جاری رکھیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لیبنان پر حملے جس طرح سے ابھی بھی جاری ہیں سیز فائر کے باوجود یہ جاری رہیں گے, اور کیا پھر ایران اس کا جواب دے گا جس کے نتیجے میں سیز فائر ٹوٹنے کا بہت خدشہ پیش کیا جا رہا ہے؟ جی کوشش تو یہی ہونی چاہیے, امریکہ پہ دباؤ ڈالنا چاہیے کہ نیتنیاہو کو روکے اور جو وہ حملے لبنان میں کر رہا ہے اس کو روکے. پوری دنیا چاہتی ہے کہ وہ اسرائیل جو حملے کر رہا ہے اس کو روکے, ان پہ دباؤ ڈالیں, سلامتی کونسل میں ایک قرارداد دیں, اس کی اوپر پریشر ڈالیں اسرائیل کے اوپر, یہ جنگ روک دے. وہ تو ہم نے کرنا ہی ہے, پر جو باقی نقطے ہیں اس کے اوپر مذاکرات کی ضرورت ہے. ہرمز کو کھلوانا ہے, وہ بھی اہم چیز ہے, اور یہ سیز فائر کا ایکسٹینڈ ہونا وہ بھی بہت ضروری ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جس کے اوپر ہم فوکس کر سکتے ہیں اس وقت. لاسٹلی وی ٹاک اباؤٹ پاکستان. کتنی بڑی جیت پاکستان کی آپ یہ سمجھتے ہیں ایک نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر سامنے آیا ہے؟ یہ دیکھیں کمل صاحب, لیٹس ناٹ گیٹ کیریڈ اوے with all these epithets. نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کیا ہوتی ہے؟ یہ تو ایک امریکن کانسیپٹ ہے. نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہم نے کوشش کی ہے, اور certainly we are an important country, and جو ہم نے کوشش کی ہے وہ سب کے حق میں ہے. اب وہ نیٹ ہے یا سیکیورٹی پرووائڈر اس قسم کی جو نام بٹ اسٹل آپ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, جو بریک تھرو ہوا ہے, الٹیمیٹلی پوری دنیا کوشش کری تھی جس بریک تھرو کی, وہ صرف پاکستان اس قابل ہوا کہ وہ کرا پایا. تو ہم ڈپلومیسی میں ایک بڑا اسکوپ تو ہم اسے کنسیڈر کریں گے. نو کوشچن اباؤٹ اٹ, وی ڈیزرو کریڈٹ. ہم نے سب کچھ یہ حاصل کیا. لیٹس ناٹ ڈیفائن آور سیلوز بائی امریکن ٹرمز. دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. نیٹ سیکورٹی پرووائڈر کیا ہوتا ہے؟ ہم نے کوشش کی ہے, وی آر امپورٹنٹ کنٹری, ہماری انٹرسٹس ہیں, ہمارے تعلقات ہیں, اور ہم نے جو کنٹریبیوشن کیا ہے وہ پوری دنیا نے مانا ہے, اور اچھا کیا ہم نے. اس کو جاری رکھنا چاہیے. But we have to continue this process. یہ اچیومنٹ کے ساتھ یہ چیلنج بھی ہے, اور ہم نے یہ چیلنج سمجھنا چاہیے. اگر یہ سیز فائر کولیپس ہو جاتا تو وہ پوری دنیا کے لیے مشکل ہوگا. تو ہماری کوششیں جاری رہنی چاہیے اس پہ. It's not sufficient to pat ourselves on the back. تھینک یو ویری مچ. منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. ناظرین پروگرام میں ایک چھوٹا سا بریک لیں گے. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اب آگے کیا ہوگا, کیا پکچر بنتی دکھائی دے رہی ہے؟ جو اینالسٹ ہیں وہ اسے کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دونوں سائڈ سے اسٹیٹمنٹس آ گئی ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈپلومیسی جو ہے وہ دوبارہ ہوگی. پاکستان نے کہا ہے کہ ابھی بھی ہم مذاکرات کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے, میڈیٹ بھی کریں گے. جو دونوں سائڈز کی سٹیٹمنٹس ہیں آپ ان کو کلیئرلی دیکھیں تو اس میں بہت ساری چیزیں بھی واضح ہوتی ہیں. ایک مکمل طور پر آپ کہہ سکتے ہیں اگر ڈائلاگ کا چپٹر اینڈ ہو گیا تو ایسا نہیں ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر گل عائشہ بھٹی صاحبہ, ہمیں جوائن کیا ہے ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ فیصل شاہ صاحب نے. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمان گرامی کا. اسٹارٹنگ فرام یو فیصل صاحب, وٹ ڈو یو تھنک وٹ وڈ بی کم آؤٹ آف اٹ جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ڈائلاگز ہیں یہ انفارچونیٹلی کسی ڈیل میں کنورٹ نہیں ہوئے, اور جو ڈیل ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی وی ور کوائٹ آپٹیمسٹک اباؤٹ دیٹ. تو اب نیکسٹ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے, کیا ہوگا؟ بہت شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کا. دیکھیں یہ تو ایکسپیکٹیشن نہیں ہونی چاہیے تھی, کم از کم میری نہیں تھی. میں یہ ضرور کہہ رہا تھا کہ آؤٹ کم ضرور ہوگا اور پازیٹیو آؤٹ کم ہوگا, اور میں پورے پروسیس کا کہہ رہا ہوں کہ کہہ رہا تھا کہ جب سے سیز فائر ہوا ہے اور جب تک یہ سیز فائر باقی ہے اس دوران کچھ نہ کچھ ضرور پازیٹیو آؤٹ کم ہوگا. تو ابھی بھی بہت پازیٹیو آؤٹ کم ہے اگر آپ اس کو دیکھیں. میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ اتنی لمبی بات چیت ہوگی, اور 47 سال کے بعد آپ دیکھیے کہ دو لوگ جو کہ جن کا بہت زیادہ ایک دوسرے کے ساتھ جارحانہ رویہ رہا ہے. ایران میں آپ جائیں تو مرگ بر امریکہ جگہ جگہ لکھا ہوا آپ کو نظر آتا ہے, جو ان کا آئیڈیولوجیکل
माइंड सेट है वो बेस करता है एंटी अमेरिकनिज्म पे। और अमेरिका को आप देखिए तो अमेरिका ने हमेशा ईरान को इस रीजन में एक थ्रेट बना के पेश किया है और उसकी बलबूते पे अपना पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और मिलिट्री इन्फ्लुएंस इस रीजन में कायम रखा है। तो दोनों बेसिकली एक दूसरे की जरूरत भी रहे हैं और एक दूसरे के दुश्मन भी रहे हैं। तो 47 साल में इतना बड़ा इतने हाई लेवल का इंटरेक्शन होना, 52-53 दिन की जंग लड़ी है दोनों ने, 12 दिन पिछले साल और तकरीबन 40-41 दिन इस साल जंग लड़ी है दोनों ने। नफरत है एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे के लोगों को शहीद किया है, हलाक किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर की डिस्ट्रक्शन हुई है, मिलिट्री कैपेबिलिटी की डिप्लीशन हुई है, दोनों तरफ इकोनॉमीज खराब हुई हैं, पॉलिटिकल स्टेटस खराब हुए हैं। और उसके बावजूद आप देखिए कि जाते हुए किसी ने ये नहीं कहा कि हम दोबारा जंग की तरफ जा रहे हैं और जंग ही मसले का हल है। यही कहा गया है कि बातचीत होगी। अमेरिकन्स कहते हैं कि हमने अपना एक प्रपोजल दिया है, ईरानी उसको कंसिडर करेंगे या नहीं करेंगे ये उनके ऊपर है। ईरानियों ने कहा है कि डिप्लोमेसी कभी ख़त्म नहीं होती और उसके चांसेस हमेशा बाकी रहते हैं। पाकिस्तान ने कहा है कि हम कोशिशें जारी रखेंगे कि ये जो काविश शुरू की है पाकिस्तान ने इसको हतमी अंजाम तक पहुंचाए और मुस्बत अंजाम इसमें से निकले। तो मेरा ख्याल है बहुत पॉजिटिव साइंस हैं और हमें कोई मायूस होने की जरूरत नहीं है। You अभी see तो it इब्तिदा as है, a हम कहते हैं ना partition। positive development। डॉक्टर आयशा साहिबा से पूछेंगे। डॉक्टर साहिबा, आप क्या समझती हैं, दोनों साइड से स्टेटमेंट्स आई हैं, उनको मवाजना करें, उनको देखें तो मालूम होता है कि जो दोनों साइड्स हैं उसने कोई एक्सट्रीम पोजीशन नहीं ली है। जो अमेरिकन्स के हैं वो कह रहे हैं कि आपके हमने तो डील फाइनल ऑफर कर दी है, अब बॉल जो है वो आपकी कोर्ट में है। जो ईरानी जो कह रहे हैं वो उन्होंने कहा कि आपने हमारी मंतक समझ ली है कि हम क्या चाहते हैं। तो कहाँ से बर्फ पिघलेगी और कैसे पिघलेगी? बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने की है। देखिए, अब इसमें हमें 2 चीज़ें जो है ना उनको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये है कि अगर हम हेडलाइंस के लिए या न्यूज़ के लिए देख रहे हैं तो वी वर एक्सपेक्टिंग एन अकॉर्ड, कोई इस्लामाबाद अकॉर्ड होता, कोई डील साइन होती और चीज़ें जो है ना फ़ौरन सॉर्ट आउट होती। लेकिन एक स्ट्रैटेजिस्ट के लिए ना और एक जो डिप्लोमेसी को अंडरस्टैंड करता है, एक ऐसा एक कॉम्प्रिहेंसिव इन सारे स्टेटमेंट्स को अंडरस्टैंड करना, उसके लिए ये एक स्टार्ट है प्रोसेस का। इट वाज़ अ फर्स्ट स्टेप, ये आइस ब्रेकर स्टेप था और उसके लिए पाकिस्तान ने एक सेंट्रल डिप्लोमेटिक आर्किटेक्चर प्रोवाइड कर दिया, एक जगह प्रोवाइड कर दी ताकि वो आइस ब्रेकर मूवमेंट साबित हो और दोनों बैठे और चीज़ें जो है ना वो स्टार्ट हो। तो दिस वाज द फर्स्ट स्टेज ऑफ दैट प्रोसेस और हम इससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे कि इवेंचुअली सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। अगेन जो बात हम कर रहे हैं कि इतना लंबा टाइम की इनकी राइवलरी है, फिर इतने कॉम्प्लेक्स इनके इशू हैं, बस देखने में एक के 15 स्टेप्स और दूसरे के 10 पॉइंट्स हैं, लेकिन ये इतने कॉम्प्लेक्स हैं कि इस तरह से ये 18-21 घंटे की जो डिस्कशन है इसमें नहीं सॉर्ट आउट हो सकते हैं ना। तो मेरा ख्याल है कि हमने जो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दिया तो ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट थी ये, जिसमें दोनों सामने सामने आकर बैठ के जब वो आमने सामने बैठे ना तो उसमें भी चीज़ें जिस तरह हम अक्सर बात करते हैं कि मीडिएशन की जो थेरीज है ना वो ये कहती हैं, स्पेशली ये ज़ाटमैन की थेरी है मीडिएशन की, वो ये कहते हैं कि डेटरेंस रिकैलिब्रेशन होती है पहली स्टेज के ऊपर, कि दोनों पार्टीज बैठ के एक दूसरे की रेड लाइन को असेस करते हैं। वो फेस टू फेस बैठते हैं और हमने देखा भी कि उनकी कुछ जो पहली मीटिंग्स उनकी जो है वो इनडायरेक्ट हुई, यानी पहले हमारी गवर्नमेंट ने दोनों से बारी बारी बात की, फिर उसके बाद ट्रायलैटरल मीटिंग हुई और फिर फेस टू फेस दोबारा भी बैठे। तो अभी जो 2-3 स्टेप्स में जो मीटिंग्स हुई ना उससे उन्होंने एक दूसरे की ना रेड लाइंस को असेस किया कि कहाँ पे अच्छा हम इनको क्या डील प्रोवाइड करें, तो कहाँ ये दे आर गोइंग टू से ओके, कहाँ पे ये कहेंगे नहीं इससे आगे नहीं जाना। तो वो जो डेटरेंस रिकैलिब्रेशन है ना वो इस स्टेप में हुई है। इसलिए तो हमने देखा है कि वो अपना एक वो देकर चलेंगे ड्राफ्ट और कह रहे हैं आप इस पे देख लें, आप इस पे काम हो सकता है ये नहीं। और मेरा ख्याल है फ्यूचर में फिर ना इस पे फर्दर जरूर बात होगी, किसी ने ये नहीं कहा कि फ्यूचर में हम बात नहीं करेंगे। दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो डोमेस्टिक रेटिफिकेशन है, जो इस मीडिएशन में आगे फर्दर आता है। वो ये है कि अगर तो ये दोनों पार्टीज यहाँ पर आके डील साइन कर लेती 21 घंटों के बाद, तो मेरा ख्याल है कि वो जो ग्रैंड बार्गेन वो डे 1 पे यहाँ कर लेती ना तो उसको सेल आउट करना ना एट मुश्किल हो जाता, बिल्कुल मुश्किल हो जाता। तो वो कैसे आई मीन ये उनकी और इनकी स्टेटमेंट से भी ये रिफ्लेक्ट करता है कि ईरानी साइड की खसूसन देखें तो उन्होंने कहा हमने 40 दिन जंग लड़ी है, तो हमें ऐसा पॉसिबल नहीं था कि 40 दिन की जंग मैदान में लड़के हम टेबल पे हार जाते। आपने बड़ा वैलिड पॉइंट उठाया। मैं फैसल साहब की जानिब बढ़ूंगा दोबारा। फैसल साहब, आबनाए हुर्मस की बात करें, कोई दोनों साइड से कोई उससे बात बाहर नहीं आई है कि क्या उसका टॉल लेंगे या फिर उसे फ्री एंड सेफ पैसेज होगा। स्टिल वहाँ पे बड़ी जो है वो मुबहम है एरिया। आप क्या समझते हैं आबनाए हुर्मस के ऊपर? जाहिर बात है 2 से 3 पॉइंट्स ऐसे हैं जिन पर
ایک تو نیوکلیئر والا پوائنٹس ہو گیا, آبنائے ہرمز والا ہو گیا, جن پر ڈفرینسز ہیں اور ایرانی سائیڈ نے ایکسیپٹ کیا ہے. تو کیا ہوگا آبنائے ہرمز کا پھر؟ اب ہم فیس سیف اینڈ فری پیسج یا پھر ایک مشکل لمحہ عالمی معیشتوں کے لیے؟ دیکھیں ایران یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میں سیف اینڈ فری پیسج نہیں دوں گا کسی کو. وہ تو کہہ رہا ہے کہ جس نے بھی گزرنا ہے گزرے, لیکن مجھے ٹول دے, مجھے لیوی دے, ٹیکس دے. اور وہ اس لیے کہہ رہا ہے کہ ابنائے ہرمز بالکل ایران اور عمان دونوں کے ٹیریٹوریل واٹرز میں سے گزرتی ہے. اور جب ٹیریٹوریل واٹرز کی آپ ڈیفینیشن پڑھیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سوورن رائٹ ہوتا ہے اس ملک کا جس کے ٹیریٹوریل واٹرز ہوتے ہیں, یعنی سی بیڈ بھی, پانی کی سطح بھی اور فضا. ان چاروں جگہوں پہ کوئی اور ملک مداخلت نہیں کر سکتا, اور اگر کرنی ہو تو اس کنٹری کا اچھا یہ ٹیریٹوریل واٹرز کی ڈٹرمینیشن کس طرح سے ہوتی ہے, مطلب اور یہ کتنے, مطلب اگر آپ کی سرحد عمان اور ایران مل رہے ہیں تو کس طرح سے انہوں نے ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے؟ دیکھیں یہ ایسے ہوتا ہے کہ جو آپ کی کوسٹ ہوتی ہے اس کے آگے ایک بیس لائن ڈرا کی جاتی ہے. بیس لائن اس لائن کو کہتے ہیں جو لو واٹر لائن ہوتی ہے, جہاں پہ لو واٹرز میجر کیے جاتے ہیں وہاں پہ یہ لائن ڈرا کی جاتی ہے. یہ آپ کی کوسٹ سے تھوڑی سی آگے ہوتی ہے اور اسٹریٹ ہوتی ہے تقریباً, کیونکہ کوسٹ پہ تو دیکھیں نا بہت سارے کنٹورز ہوتے ہیں, کبھی پیچھے جا رہی ہے کبھی آگے آ رہی ہے. تو یہ تقریباً ایک اسٹریٹ لائن ہوتی ہے, بالکل اسٹریٹ بھی نہیں لیکن تقریباً ایک اسٹریٹ لائن ہوتی ہے. اور یہ لو واٹر لائن اس کو کہتے ہیں, لو واٹر مارک سے بیسیکلی اس کو آپ ڈرا کرتے ہیں. اور پھر اس بیس لائن سے آگے 12 ناٹیکل مائل آپ ڈرا کرتے ہیں جو کہ تقریباً 21 کلومیٹر کے قریب بنتا ہے. اور وہ جو 12 ناٹیکل مائل ہوتا ہے وہ پانی سارا آپ کا ٹیریٹوریل واٹرز کہلاتا ہے, یعنی اس 12 ناٹیکل مائل سے لے کے آپ کی کوسٹ تک یہ سارا, یعنی مطلب یہ اسٹینڈرڈ ہے کہ تمام ممالک کے اگر کوسٹ سے لے کے 12 ناٹیکل مائلز تک اس کی ٹیریٹوریل واٹرز ہیں. جی یہ بالکل یہ اسٹینڈرڈ ہے, یہ ہر ایک کے لیے اسٹینڈرڈ ہے. اور اسی لیے ایران اور عمان کی جو ٹیریٹوریل واٹرز ہیں اس میں یہ اسٹریٹ آف ہرمز آتی ہے. تو وہ کہہ یہی رہے ہیں کہ جی کیونکہ یہ ہمارے ٹیریٹوریل واٹرز میں ہے تو آپ ہمیں پیسے دیں, یا اگر عمان نہیں بھی مانگ رہا تو ایران کہتا ہے آپ مجھے پیسے دیں, جب میری ٹیریٹری میں سے گزریں گے تو مجھے پیسے دینے پڑیں گے آپ کو. اور اگر آپ دونوں کو پیسے دینا چاہتے ہیں تو آپ دونوں کو پیسے دیں, لیکن میں تو آپ سے لوں گا پیسے. اور دیکھیں ایران کیوں یہ مانگ رہا ہے, ایران اس لیے مانگ رہا ہے کہ وہ کہتا ہے آپ مجھے سینکشنز میں رکھتے ہیں, آپ میرے ایسٹس کو فریز کر دیتے ہیں, آپ ایف ڈی آئی میرے ملک میں آنے سے منع کر دیتے ہیں, میرا تیل اور گیس نہیں بکنے دیتے ہیں, آپ میرا سوئفٹ کوڈ لمٹ کر دیتے ہیں, تو پھر میں پیسے کہاں سے کماؤں گا؟ تو اسٹریٹ آف ہرمز تو ایک ایسا ذریعہ ہے نا جہاں سے ہر وقت پیسے کمائے جا سکتے ہیں, کیونکہ یہ تو یوز ہونی ہے. تو وہ کہتا ہے تمام ممالک کے جہاز جہاں سے گزرے مجھے کوئی اعتراض نہیں, لیکن مجھے ٹول دیں. اور یہ جتنی بھی اسٹیٹس ہیں دنیا میں مختلف جگہوں پہ ایگریمنٹس ہوئے ہوئے ہیں بیسیکلی, اور جس کنٹری کے ساتھ یہ اسٹیٹ ہوتی ہے اس کو پابند کیا جاتا ہے کہ آپ یہ رائٹس دیں گے شپنگ کو یہاں سے. یہ اسٹریٹ آف ہرمز میں ابھی تک کوئی ایگریمنٹ ایسا نہیں ہے. تو اب یہ یہاں آ کے گوٹ پھنس گئی ہے بیسیکلی. امریکنز سمجھتے ہیں اور عرب ممالک بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایران کو ہم یہ الاؤ کر دیں گے تو پھر تو کنٹرول میں آ جائے گی اسٹریٹ آف ہرمز ایران کے, جبکہ ایران یہ کہتا ہے کہ میں اس کو کنٹرول نہیں کرنا چاہتا. اگر ایران فرض کریں آج ایران کو آپ یہ ٹول نہیں لینے دیتے اور آپ کوئی ایسی لیجسلیشن کر لیتے ہیں یا ایسا ایگریمنٹ کر لیتے ہیں کہ جی ایران ٹول نہیں لے گا, تو ایون دین ایران کنٹرول تو کر سکتا ہے اسٹریٹ آف ہرمز کو, کیونکہ اس کی جغرافی اس کو یہ فیسلٹی پرووائڈ کرتی ہے, تو وہ کبھی بھی کنٹرول کر سکتا ہے. تو کنٹرول اس سے آپ نہیں لے سکتے ہیں, ہاں ٹول اس کو لینے سے آپ منع کر سکتے ہیں. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک خوف ہے عرب ممالک کے ذہن میں بھی کہ جی ایران کو اگر یہ الاؤ کر دیا تو وہ پھر کنٹرول بھی کرنا شروع کر دے گا. اور امریکنز کے دلوں میں مطلب ذہنوں میں یہ خوف ہے کہ اگر ایران کو آمدنی شروع ہو گئی تو پھر ہم اس کو سینکشن لگا کے کیسے پابند کر سکیں گے, اس کو تو سینکشنز کو اثر ہی نہیں کریں گی. ناظرین پروگرام ایک چھوٹا سا بریک, وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک, آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحبہ آپ اس پر کیا کہیں گی؟ اسرائیل کی جانب سے کہا گیا کہ وہ جنگ جاری رکھے گا, اور یہ سٹیٹمنٹ تو تب آئی تھی جب مذاکرات ہو رہے تھے, سٹل کوئی جو پریس بریفنگ نہیں آئی تھی, اور پھر سیز فائر کو بھی انہوں نے جو ہے اس کو رسپیکٹ نہیں دی ہے, اس کو فالو نہیں کیا ہے ڈسپائٹ آف امریکن پریزیڈنٹ سٹیٹمنٹس کہ آئی ایم ناٹ ہیپی ود اسرائیل.
देखिए इसराइल एज अ स्पॉइलर तो मेरा ख्याल है कि हमें क्लियरली पता था कि वो ऐसा ही रिएक्ट करेगा, और हमने देखा कि ना सिर्फ ये बल्कि गज़ा की वॉर को कितना अरसा हो गया था, 4th ईयर में वी हैव एंटर्ड इट, तो उसमें भी कि सीज़ फायर जो 3 बार भी हुआ उसकी वायलेशन उसने की है, ह्यूमन राइट्स एट्रॉसिटी का वो पार्ट है। तो वो लेबनान में भी जो कर रहा है वो उसी का ही आगे फर्दर उसकी एस्केलेशन है, और उसमें वही तब तक करता रहेगा। मैं तो इसको आई मीन पर्सनली स्पीकिंग मैं इसको एज अ रिलीजियस वॉर उनके लेती हूँ, बिकॉज उनके जो प्रोफेसीज है ना वो उसको उन्होंने फुलफिल करना है। और मैंने पिछले स्पेशली जब से ये वॉर में एंटर हुए इन 40 डेज में मैंने देखा कि सर्टन स्पीचेस हैं नेतन्याहू की जिसमें वो ये बात मेंशन भी करते हैं, जैसे वो मेंशन करते हैं कि एक ऐसी वो स्पीच कर रहे थे अभी रिसेंटली उनके रिलीजियस इवेंट के ऊपर इसी मंथ में ही, और वो उसमें बात कर रहे थे कि वो जो कर्सिस फेरो के ऊपर आई थी जब वो इसराइलीज को रिलीज नहीं कर रहा था, तो वही ईरान पे भी आएंगी। तो वो रिलीजियस कॉनोटेशन यूज करना, फिर उसके बाद ऐसी टर्म्स यूज करना अपने बिब्लिकल रेफरेंसेस से जिसमें इसमें एक सवाल पैदा होता है, व्हाट डू यू थिंक कि क्या ये रिलीजियस प्रोफेसीज जो हैं टू ग्रेटिफाई योर ऑडियंस आवाम, चूंकि वहाँ पे एक कंजर्वेटिव या फिर ऑर्थोडॉक्स भी आप जिन्हें कह सकते हैं बड़ा बिलीव करने वाले वहाँ पर रिलीजियस पीपल हैं, या फिर ये फिर उनका अपना भी एक होता है ना कि खुद भी इस हवाले से मजहबी रुझानात रखते हैं, या फिर वो वाकई मसीहा की आमद के लिए, जैसे वो इससे पहले भी स्टेटमेंट उनकी वायरल हुई थी, वो इंतज़ार में। आपकी क्या इस पे अंडरस्टैंडिंग है? मुझे ऐसा लगता है, और मैं बहुत दफ़ा इसका कंपैरिजन करती हूँ इंडिया के साथ, कि आप अपनी ऑडियंस को, अपनी पब्लिक को इतना ज़्यादा ये रिलीजियस सेंटिमेंट सेल आउट करते हैं ना कि इवेंचुअली वो आपके पीछे चल पड़ते हैं। और आप अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए भी, चाहे वो नेतन्याहू की हुकूमत है, चाहे वो इंडिया में मोदी की बीजेपी की हुकूमत है, दोनों अपने पॉलिटिकल रिलीजियस के साथ उसने इतना उनको वो कर दिया ना, मिक्सअप कर दिया था, क्योंकि उनको पता है कि उनके सर्वाइवल के लिए और जो वो ह्यूमन राइट्स अट्रॉसिटीज वो करते हैं, चाहे वो कश्मीर में करें, चाहे वो गजा में करें, या मिडल ईस्ट में करें, लेबनान में कर दें, उसके लिए अगर उन्हें पब्लिक को रिलैक्स करना है, उनको अपने साथ लेकर चलना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो ऐसी रिलीजियस अंडरस्टैंडिंग से उनको ना साथ लगाए रखे। और पब्लिक समटाइम्स जो है ना, बल्कि मुझे तो लगता है कि पब्लिक जो है वो आंखें बंद करके चल भी पड़ती है कि शायद इसमें इसका मजहब से कोई रिलेशन है, और फिर वो ग्लोरीफाई कर देते हैं उस लीडर को, महान बना लेते हैं उसे। और फिर ये इनके पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी होता है। आप देखें कि कितने अरसे से इलेक्शन पेंडिंग है इसराइल के अंदर, और बहुत सारी वो शिकार हैं उसमें केसेस कितने सारे करप्शन के नेतन्याहू पे, लेकिन वो मुसलसल इस जंग में, पहले गजा की जंग, अब ये वाली, वो डाइवर्ट करें ना अपनी पब्लिक की जो अटेंशन उस तरफ, बजाय इसके कि उनका, बल्कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी भी इन्वॉल्व है इस सारी करप्शन के अंदर, लेकिन वो पब्लिक को उन्होंने रिलीजियस एस्पेक्ट पे लगाया हुआ है ताकि पब्लिक का सारा ध्यान उस तरफ रहे। और यू नो दैट फिर होता पता है क्या है कि जब कुछ अरसा गुजरता है ना, तो फिर ये पब्लिक दे वांट मोर फ्रॉम यू, मोर एंड मोर। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे हिटलर ने ना, अब जब नाज़िफिकेशन उसने स्टार्ट की तो वो बहुत बड़ी बड़ी स्पीचेस करता था, और पब्लिक उसकी बात सुनती थी, और बहुत अच्छा स्पीकर था, तो लोग रोते भी थे उसकी स्पीचेस सुन के ना। जर्मन्स खड़े थे और वो रोते थे। इवेंचुअली फिर जर्मन्स ने उसको ग्लोरीफाई किया, उसको कहा कि ओके ही इज द मैन दैट इज गोइंग टू ब्रिंग पीस टू अस और एंड रिस्पेक्ट एंड ऑनर। लेकिन एक वक्त ऐसा है कि दे स्टार्टेड आस्किंग फॉर मोर। ओके अब और क्या होगा, और क्या होगा, और फिर हिटलर के पास उनको देने के लिए कुछ नहीं था, और इवेंचुअली फिर हमने डाउनफॉल भी उसका देखा कि एक हद होती है ना। तो वही अभी तक ये फीड कर रहे हैं अपनी आवाम को, रिलीजियस वो जो कार्ड है ना उससे वो भी प्ले करें, इंडिया में भी प्ले किया जा रहा है, लेकिन आखिर कब तक। अब देखें ना, अब जब इंडिया में भी आप देखें सेन वॉइसेस, और चाहे वो 2-3% है, लेकिन ऐसे इंटेलेक्चुअल वॉइसेस हैं जो क्रिटिसाइज कर रही हैं इनकी गवर्नमेंट की, स्पेशली अभी जो इनकी फॉरेन पॉलिसी का जो हमने देखा कि किस तरह से बिल्कुल ही आइसोलेट हुए। तो ये चीज़ें सामने आएंगी, बट इट विल टेक टाइम। ठीक, फैसल साहब, हमने जो है वो जहाज़ भेज दिए अपने। सऊदी वज़ीर दिफा की स्टेटमेंट आई है, उनकी बेसिस पे जो है हमारे जहाज़ खड़े हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है ये, और ये डेवलपमेंट उसी लम्हों में हुई है जब पाकिस्तान मुज़ाकरात के लिए मीडिएशन कर रहा था, और इससे कबल सऊदी वज़ीर ख़जाना पाकिस्तान आए, और फिर ख़बरें तो ये भी हैं कि 5 बिलियन जो है वो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में आ जाएंगे। तो हाउ डू यू सी दिस डेवलपमेंट? देखिए, मुझे ये तो नहीं पता कि किस चीज़ के एवज़ क्या काम हुआ है, लेकिन मुझे ये ज़रूर पता है कि SMDA हमारा सऊदी अरब से हुआ हुआ है, और SMDA ना भी हो तो हमने हमेशा ये कहा है कि सऊदी अरब की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, तो इसमें हम हमेशा उसके साथ खड़े होंगे। और जो हम ये भी कहते हैं कि जो हरमैन शरीफैन का दिफा है वो मक्का से नहीं शुरू होता, वो सऊदी अरब के फ्रंटियर से शुरू होता है। तो जब हमने एक कमिटमेंट उनके साथ किया हुआ है
ایک انڈرسٹینڈنگ ہے ہماری ان کے ساتھ، اور کوئی آج کی نہیں ہے، یہ 60 کی دہائی میں، بہرحال 1967 میں ہمارا پہلا معاہدہ ہوا تھا، 1982 میں دوسرا ہوا تھا، اور اب یہ تیسرا جا کے ہوا ہے۔ وہ سارے یہ جو معاہدے ہیں سارے ایک دوسرے کی اپ گریڈیشن، تو ہم اگر کنٹینیوسلی ان کے ساتھ ایک معاہدے میں ہیں، ایک انڈرسٹینڈنگ میں ہیں، عملداری میں ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے تو پہلے بھی اس طرح کے ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشنز ہوتے رہے ہیں، ایکسچینجز ہوتی رہی ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے بدلے کوئی ہم نے پیسے ان سے لینے کا کہا ہے، تیل لینے سے کہا ہے، یہ مجھے نہیں پتا کہ اس کے پیچھے کیا ہے، لیکن مجھے یہ ضرور پتا ہے کہ ہمارا بالکل ایک کلیئر اسٹانس ہے سعودی عرب کی طرف، کہ اگر سعودی عرب کو کوئی کبھی خطرہ ہوا کسی قسم کا، یا سعودی عرب کو اگر کوئی ضرورت ہوئی، تو ہم سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور اس میں ہمیں تو کوئی مجھے تو کوئی دو شک نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے میرے سامنے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی ایسی موومنٹ آئے گی کہ جب ہمیں بھی ڈریگ آن ہونا پڑے، خدا نہ کرے اس وار میں؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ یہ پیس پروسیس فیل ہو گیا اور جنگ دوبارہ ریزیوم ہو گئی، تو پھر اس جنگ کا دائرہ کار ضرور بڑھ جائے، اور اس میں جو ابھی تک خلیجی ممالک ریسٹرین دکھاتے آئے ہیں اور پیشنس دکھاتے آئے ہیں، تو وہ ظاہری بات ہے کہ پیشنس کی بھی ایک لمٹ ہوتی، تو اگر خدا نخواستہ وہ اس جنگ میں باقاعدہ شامل ہو جاتے ہیں، ایسا کوئی لمحہ آ جاتا ہے، تو پاکستان کے اوپر جو مشکل وقت آئے گا وہ یہ آئے گا کہ پاکستان کو سائیڈ لینی پڑ جائے گی، اور پاکستان اسی مشکل وقت سے بچنے کے لیے اس پیس پروسیس کا حصہ ہے، اس کو لیڈ کر رہا ہے، اس کو باقاعدہ میڈیٹ اور ماڈریٹ کر رہا ہے۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ ویدر اٹ ول اسٹارٹ اگین اور ناٹ۔ ڈاکٹر صاحبہ، آپ کا کیا اس میں نقطۂ نظر ہے کنسیڈرنگ دا فیکٹس Americans wants exit war strategy and the face saving as well. Iranian wants the economic sanctions to be lifted. اس سارے معاملے میں do you think so both parties are willing to start it again? میرا خیال ہے کہ اس کے بغیر دونوں کا گزارا نہیں ہے۔ آپ دیکھیں ایون اگر ہم کہیں نا کہ ایک پارٹی ون بھی کر رہی ہے، تو ایون دا پارٹی از وننگ دا وار دے آر اسٹل لوزنگ آن سو مینی اینڈ۔ اکنامک ہے، انرجی کا ایشو ہے، ڈسٹرکشن ہے، انفراسٹرکچر کا تباہ ہونا، اور بہت ساری چیزیں۔ تو میرا خیال ہے کہ دونوں پارٹی جو چیز ان کو یہاں لے کر آئی ہے نا اسلام آباد میں، بیسیکلی یہ وہی چیز ہے جو ان کو پتہ ہے، وہ ریئلائزیشن کہ ہمارے لیے پرابلم ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ریئلائزیشن ہی انہیں یہاں ٹیبل پر لے کر ہی۔ اور جیسے میں نے کہا کہ فور ڈے ون بھی چیزیں سارٹ آؤٹ نہیں ہونی تھی، لیکن ہم ایکسپیکٹ کیا کر سکتے ہیں، باتیں ڈپلومیٹکلی آگے ضرور چلیں گی، لیکن اب ہم اس کو کہتے ہیں ٹیکنیکلی یہ ٹریک 1.5 ڈائلاگس چلیں گے، جس کے اندر وہ جو ہائی ڈپلومیسی سے اب نیچے جو لوور ڈپلومیسی نا، جس میں ٹیکنیکل ورکنگ گروپس ہیں، مجھے لگ رہا ہے چیزیں اس کی طرف جائیں گی، اور وینیو بے شک کوئی بھی ہو، چاہے وہ عمان کا بھی، پاکستان کے ساتھ ساتھ عمان کی جس کی سنسارٹی ہے نا، وہ ہم میرا خیال ہے قابل ستائش ہے، وہ بھی نیوٹرلی دونوں طرف کوشش کرتے رہے کہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہوں۔ تو چاہے وہ وینیو کوئی بھی ہو، وہ اب جو بات آئے گی وہ ٹیکنیکل ورکنگ گروپس کے اوپر آئے گی، اور وہاں پر پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ جسے کہتے ہیں نا سلامی سلائسنگ دیٹ مومنٹ ہوگا، جس میں وہ میری ٹائم سیکیورٹی پہ بات کرتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ بات کرتے ہیں جو ریجنل فٹ پرنٹس کی بات کرتے ہیں، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے اپنا وہ ہٹائیں وہاں سے ہوتیز، اور ان کے اوپر سے اپنی ہاتھ ہٹائیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنی بیسز وہاں سے ریموو کریں۔ تو یہ چیزیں میرا خیال ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ٹیکنیکل گروپس ہی ہینڈل کریں گے، وینیو مختلف ہوں گے، اور یہ گریجولی چلے گا۔ اور یہاں پہ میں ایک ایگزامپل دینا چاہتی ہوں کہ جب وہ کولڈ وار کا ٹائم پیریڈ چل رہا تھا نا، تو اس وقت بھی بہت ٹینشن تھی امریکہ اور یو ایس ایس آر کے درمیان میں، تو ان کے درمیان جو زیادہ ٹینشن تھی نا، وہ جو تیزی سے وہ جو ان کے جو ویپنز بنانا انہوں نے شروع کیے تھے، اسپیشلی وہ انٹرمیڈیٹ رینج کے جو نیوکلیر ویپنز انہوں نے بنانا شروع کیے، تو وہ بڑا ڈیڈلی تھا۔ تو وہاں پہ پھر دونوں نے سوچا کہ ہم نا اس پہ کچھ کرتے ہیں، وی شوڈ ہیو سم کہیں پہ تھریش ہولڈ ہو، تاکہ ہم اس کو نیوکلیر جو وار ہم ریس جو چل پڑی ہم اس کو روکے۔ تو وہاں پہ ایک ریکیوک، آئی تھنک وہ دیٹ از ان آئس لینڈ، وہ ایک جگہ تھی، وہاں پہ وہ ٹریٹی انہوں نے سائن کرنے کے لیے، اسی طرح ہی وہ ڈائلاگس کے لیے بیٹھے، اٹ واز 1986 وہاں بیٹھے، اور وہ اس وقت بھی کہا یہ جا رہا تھا کہ کچھ نہ کچھ اس میں سے سامنے آئے گا، لیکن دے لیفٹ وداؤٹ اینی ڈیل۔ اور جو میڈیا میں جو باتیں سرکولیٹ ہوئی اس وقت، وہ کہتے ہیں وہ اٹس اے ڈیزاسٹر، اٹس اے فیلئر، کہ کسی بھی اس پہ آئے ہی نہیں ہے۔ میڈیا نے بہت ہائپ کریٹ کی کہ اس میں تو اس کا مطلب ہے کہ اب تو یہ نیوکلیر ریس سٹارٹ ہو گئی ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے وہ 1 سال کے بعد انہوں نے پھر INF کی ٹریٹی سائن کیا، وہ جو ٹریٹی تھی نا انٹرمیڈیٹ رینج نیوکلیر فورسز کی، وہاں پر پھر انہوں نے 2600 نیوکلیر جو وہ میزائلس تھے اور وہ جو تھے ویپنس تھے اس کی ڈسٹرکشن کے اوپر وہ آ گئے۔ لیکن وہ ڈیل سائن 1 سال کے بعد ہوئی، اور پھر وہ ڈسٹرکشن پہ جب وہ آئے، وہ بڑی ہیوج ڈسٹرکشن تھی،
اس کو کرتے ہوئے 1991 تک وہ لے کر آئے. تو جو اس طرح کی بگر ڈیلز ہوتی ہیں نا, اٹ ٹیکس ٹائم. اٹ ٹیکس ٹائم. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمان گرامی کا. ہوتا یہی ہے ناظرین کے طور پر کوئی معاہدہ نہیں ہو جاتا, یہ ایک پروسیس ہوتا ہے. ڈیکلیریشن ضرور آ سکتی ہے لیکن معاہدہ ہونے میں سالوں بھی لگتے ہیں, اور پھر جب معاہدے ہوتے ہیں اور ان کی پاسداری بھی بڑی ضروری ہوتی ہے. JCPOA ڈیل 2015 میں ہوئی, 2018 میں امریکہ نے اس ڈیل کو ختم کر دیا اور یونیلیٹرلی ختم کیا گیا. تو مسٹریسٹ بہت ہے دونوں کے درمیان. بہرحال ہم یہاں پہ پروگرام کو کلوز کرتے ہیں. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.